बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, जैसा कि हमने सबक नंबर 13 अंबियाए कराम व मशाहिरे इस्लाम का आगाज़ कर दिया है। आज हम इसी सबक का तीसरा हिस्सा जो कि सफ़ा नंबर 54 पर मौजूद है पढ़ेंगे। इस हिस्सा में हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नबूवत मिलने के बाद के वाक़यात और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमानों पर उठाए जाने के वाक़या के बारे में पढ़ेंगे। चलें सबक का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नबूवत मिलने के बाद आप अलैहिस्सलाम एक जगह नहीं रहे और ना शादी की, बल्कि मुख्तलिफ़ शहरों और बस्तियों में जाकर अल्लाह का पैगाम लोगों को सुनाते। जहाँ रात होती वहीं ठहर जाते और बग़ैर बिस्तर के ही सो जाते। आप अलैहिस्सलाम अपने साथ ना बिस्तर रखते और ना ही खाने पीने के बर्तन, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम फरमाते थे कि इन चीज़ों से इबादत में खलल आता है। साथ ही आप अलैहिस्सलाम अपने मौजूदात दिखाते और वाज़ व नसीहत करते, जिससे लोग आप अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने लगे। आप अलैहिस्सलाम की तबलीग से चंद लोग ईमान लाए, जिनको हवारी कहा जाता है, जैसे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को सहाबी कहते हैं। प्यारे बच्चों, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपना एक ठिकाना नहीं रखा, बल्कि वो इस्लाम की इशाअत व तबलीग के सिलसिले में जहाँ भी जाते उसी जगह को अपना ठिकाना बना लेते। प्यारे बच्चों, जैसा कि हमारे पास एक अपना घर होता है, अपना ठिकाना होता है, अच्छे अच्छे बिस्तर होते हैं, कपड़े होते हैं, बर्तन वग़ैरह होते हैं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने ऐसी किसी सहूलत को कबूल नहीं किया, क्योंकि उनके मुताबिक ऐसी सहूलतों से इबादत में खलल पड़ता है, यानी रुकावट आ जाती है। और प्यारे बच्चों, जो शख्स सहूलतों का आदी हो वो दिल से इबादत नहीं कर सकता, बल्कि ऐसे शख्स का ध्यान दुनियावी ऐशो इशरत पे रहता है। आप अलैहिस्सलाम जहाँ भी जाते वहाँ लोगों को ईमान लाने को कहते और मुख्तलिफ़ मौजज़ात दिखाते, ताकि लोग उनकी नबूवत को तस्लीम करें। इसीलिए जो लोग आप अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए उनको हवारी कहा जाता है। जैसे हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को, यानी जो उस दौर में उन पर ईमान लाए थे, उनको सहाबी कहा जाता है। एक दफ़ा उनकी कौम यानी हवारियों ने उनसे ख्वाहिश ज़ाहिर की। एक मरतबा उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से ख्वाहिश की कि इस कालल हवारियूना या ईसा इब्न मरियम हल यस्ततीउ रब्बुका अन युनज़्ज़िला अलैना माइदतम मिनस समा कालत्तकुल्लाहा इन कुंतुम मुअमिनीन कालू नरीदु अन नाकुला मिन्हा व तत्मइन्ना कुलूबुना व नअलमा अन कद सदक़ताना व नकूना अलैहा मिनश शाहिदीन। प्यारे बच्चों, चलें अब इन आयात का तर्जमा पढ़ते हैं। तर्जमा। जबकि हवारियों ने कहा, ए ईसा इब्ने मरियम, क्या तेरे रब से ये हो सकता है कि हम पर आसमान से कोई ख़ुरान नाज़िल फरमाए? आपने जवाब दिया कि अगर तुम बाईमान हो तो अल्लाह से डरते रहो। उन्होंने कहा, हम चाहते हैं इस ख़ुरान से हम खाएं और हमारे दिलों को तस्कीन हासिल हो और हमें आपकी सदाकत का भी यकीन हो जाए और इस पर हम खुद भी गवाह बन जाए। सूरतुल माइदा आयत नंबर 112 से 113 तक। प्यारे बच्चों, आपको आयत के तराजम से क्या पता चला? जी हाँ, कि हवारियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से इस ख्वाहिश का इजहार किया कि वो अपने अल्लाह से आसमान से हमारे लिए खाना भेजने की फरमाइश करें। अगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ऐसा करेंगे तो हवारियों को उनकी नबूवत पर यकीन आ जाएगा और उनके दिल को खुशी हासिल होगी। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की कि आसमान से हमारे लिए दस्तरखान नाज़िल कीजिए ताकि ये हमारे लिए खुशी का बायस बन जाए।
اب بھی آپ دعا ہی میں تھے کہ آسمان سے مائدہ آ پہنچا۔ پیارے بچوں، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم یعنی حواریوں کے کہنے پر اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ آسمان سے ہمارے لیے کھانا نازل فرمائیں، تو اتنے میں کیا دیکھتے ہیں کہ آسمان سے مائدہ آ پہنچا۔ مائدہ دسترخوان کو کہتے ہیں۔ دسترخوان یعنی مائدہ ایسے دسترخوان کو کہتے ہیں جس میں تلی ہوئی مچھلی، پھل اور روٹیاں تھیں اور اس کی خوشبو بہت دل فریب تھی۔ یہ مائدہ یعنی یہ دسترخوان جس کے اوپر مچھلی، پھل اور روٹیاں تھیں 40 دن تک اترتا رہا۔ اللہ نے اس کے بارے میں حکم دیا تھا کہ اس میں سے کھاؤ لیکن ذخیرہ نہ کرو۔ پیارے بچوں، اللہ تعالیٰ نے کہا تھا، ان کو حکم دیا تھا کہ آپ یہ دسترخوان اور اس کے اوپر موجود چیزیں یعنی خوراک کو کھاؤ لیکن خوراک کو ذخیرہ مت کرو یعنی اکٹھا مت کرو۔ انہوں نے اس حکم کی خلاف ورزی کی جس پر اللہ تعالیٰ نے انہیں عذاب دیا اور چند دنوں بعد ان سب کو ہلاک کر دیا۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ 12 لوگ رہ گئے۔ پیارے بچوں، انہوں نے اللہ تعالیٰ کا یہ حکم نہیں مانا بلکہ کھانا اکٹھا کرنا شروع کر دیا، ذخیرہ کرنا شروع کر دیا، جبکہ صرف سوائے چند لوگوں کے سبھی ہلاک ہو گئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ صرف وہی 12 لوگ رہ گئے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی پیروی کی تھی یعنی اللہ تعالیٰ کے حکم کو مانا تھا۔ یہ مائدہ چونکہ اتوار کے دن اترا تھا، اس لیے اتوار کا دن عیسائیوں کے لیے بابرکت دن ہے، جس طرح مسلمانوں کے لیے جمعہ کا دن بابرکت ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بار بار اپنے حواریوں کو تاکید فرماتے کہ دین عیسوی پر قائم رہنا، انجیل پر عمل کرنا، اور جب نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو ان پر ایمان لانا۔ عیسائی اتوار والے دن کو بڑا بابرکت سمجھتے ہیں، اس لیے پیارے بچوں کیونکہ اتوار والے دن ہی مائدہ یعنی دسترخوان آسمان سے نازل ہوا تھا، جیسے ہم مسلمان جمعہ کے دن کو بڑا بابرکت سمجھتے ہیں۔ پیارے بچوں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو اس بات کی تاکید کی تھی کہ دین عیسوی پر قائم رہیں اور ان کی کتاب انجیل پر عمل کرتے رہیں، لیکن جب ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی آخر الزمان تشریف لائیں تو عیسائی ان کو مانیں اور ان کی کتاب قرآن مجید کو اپنائیں، جبکہ عیسائیوں نے ایسا نہیں کیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہی آخری نبی سمجھا، اور آج تک عیسائی انجیل پر عمل کرتے ہیں اور قرآن پاک کو جھٹلاتے ہیں، حالانکہ یہی سچی اور آخری کتاب ہے اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی آخری نبی ہیں۔ معجزات کے تسلسل کے بعد یہودی سمجھ گئے کہ آپ اللہ کے سچے نبی ہیں اور انہوں نے آپ علیہ السلام کے قتل کا منصوبہ بنایا۔ آپ علیہ السلام کے حواریوں میں سے ایک شخص جس کا نام یہودا تھا، اسے رشوت دے کر اپنے ساتھ شامل کر لیا۔ وہ یہودیوں کی جماعت کو لے کر اس مکان پر پہنچ گیا جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام موجود تھے۔ پہلے یہودا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس گیا اور تھوڑی دیر بعد باقی یہودی اندر داخل ہوئے، لیکن ان کے آنے سے پہلے اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا اور یہودا کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی صورت میں تبدیل کر دیا۔ یہودی اندر آئے اور یہودا کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سمجھ کر پکڑ لیا۔ اس نے بہت شور مچایا کہ میں عیسیٰ علیہ السلام نہیں، یہودا ہوں، لیکن انہوں نے اس کی ایک نہ سنی اور اسے عیسیٰ علیہ السلام سمجھ کر سولی پر چڑھا دیا۔ یہودیوں نے یہودا کو سولی تو چڑھا دیا، لیکن شبہ میں پڑ گئے کہ ان کی شکل تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملتی ہے اور باقی جسم یہودا جیسا ہے۔ اللہ کی طرف سے ان کو یہ عذاب ہے کہ وہ اس الجھن میں قیامت تک مبتلا رہیں گے۔ پیارے بچوں، تو دیکھا آپ نے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کا کیسے ساتھ دیتا ہے۔ جو شخص حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی نیت سے آیا تھا، وہ شخص یعنی یہودا خود ہی سولی چڑھ گیا اور اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بچا لیا اور آسمانوں پر اٹھا لیا۔ یہودی اب بھی اس الجھن میں ہے کہ اس شخص کی شکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملتی ہے لیکن باقی جسم تو یہودا جیسا ہے۔ یہودی
قیامت تک اسی الجھن میں مبتلا رہیں گے۔ مجھے امید ہے آپ کو آج کا سبق اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اللہ حافظ۔